السلام علیکم. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بتاع یعنی شہد کی نبیذ کے بارے میں پوچھا گیا کہ آیا اس کا پینا جائز ہے یا نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ مشروب جو نشہ لائے حرام ہے. اسی طرح حدیث سے متعلق اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں.